هو اللي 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 منجا مارورا منجا جوجيارا منجا سانجيارا جوجي يا منا سوناتا سانجي يا منا سوناتا اللي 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 منجا مارورا منجو لال لطيفا سندھ میں منجو سونو شریفا سندھ میں منجو شاہ بٹایا سندھ میں اجرا کو ٹوپی شانا یا سندھ جی یا پہچانا مج میوزک بنایا ہو باشا میں تو یار بنایا ہو باشا نچا نچا دل دار کاتری سما پنجو میں یار ایسی ویسی نے تو بات کر مجھ سے نہ کوئی ملاقات کر تو اٹھگا تو اٹھگا تو اٹھگ ٹھگ ٹھگ دے دے